اگر کسی کا یہ خیال ہو کہ وہ اس طریقے سے پاکستان کی جمہوریت کو کمزور کر دے گا، پاکستان کو غیر مستحکم کر دے گا، ہم نے آپ کے خلاف کھلے جہاد کا اعلان کر دیا ہے، اور ہم جب میدان میں ہیں ہر میدان سے تمہیں گیدڑوں کی طرح بھگائیں گے، تمہیں پتہ نہیں چلے گا۔ یہ ناچ گانوں کے لوگ ہیں، یہ ڈانس کرنے والے لوگ ہیں، اور اس کے لیے ٹھنڈی زمین چاہیے۔ جب اسلام آباد کی زمین گرم ہو جائے گی تو ایک بھی گرم زمین پر پاؤں رکھنے والا تمہارے ساتھ نہیں ہوگا۔